أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ہر سال کی طرح ماشاء اللہ ایک مرتبہ پھر میں ایک مرتبہ پھر عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ جشن غوث الورا کے انعقاد سے انعقاد پذیر ہے میری حاضری میرے براد محترم مکرم بھائی محمد بلال یقین صاحب اور جناب افتخار گجر صاحب چودھری تنویر صاحب بلہ گجر صاحب نبیل روف صاحب احمد رضا بھائی جناب طاہر یعقوب خان صاحب میں پوری بزم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں مجھے ان کے نام نہیں لے سکا زہرا کے بابا سب کے نام بھی جانتے ہیں اور سب کے حال بھی جانتے ہیں جی تو اللہ پاک جس نے بھی اس پاک محفل کو سجانے میں دن رات محنت کی ہے حصہ لیا ہے اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ان کے اس محفل پاک کو سجانا ہم سب کے یہاں ہمیں بیٹھنا میرا پڑھنا آپ سب کا سننا اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول قبول فرمائے میری خوش بختی آج کی یہ خوبصورت محفل جن کی زیر نگرانی انعقاد پذیر ہے حضرت علامہ مولانا قاری گلزار حسین قادری صاحب آپ الحمدللہ اسٹیج کی زینت ہیں اور میرے بڑے پیارے بھائی میرے بڑے قلم نواں جناب محترم المقام بھائی شاہ زیب جاوید قادری صاحب آپ بھی ماشاءاللہ اسٹیج کی زینت ہیں اور ہر دل عزیز شخصیت جو کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں ہے اللہ پاک نے میرے بھائی کو بڑی عزتوں سے نواز رکھا ہے آپ کے اور میرے محبوب نقیب محفل شہنشاہ رقابت محترم حضرت علامہ مولانا حافظ احمد خیال قادری صاحب آپ کی بھائی تشریف فرما ہے آپ کی بے پناہ محبتیں ہیں اللہ پاک آپ کی محبتوں کو بھی سلامت رکھے میرے بڑے پیارے بھائی بڑی محبت کرنے والے جناب بھائی آبد علی صابری صاحب آپ ہی اسٹیج کی زینت ہیں ماشاء اللہ کافی ہستیاں تشریف فرما ہیں میں مجھے جو ٹائم دیا گیا ہے بلال بھائی کی طرف سے انشاءاللہ میں کوشش کروں گا اسی میں رہ کے میں اپنی حاضری مکمل کر سکوں ماشاء اللہ پنچ تری ساڑھ جو نام ہی کافی ہے حفیظ بھائی اللہ پاک آپ کی محبتوں کو بھی سلامت رکھے آپ حصول درگل کے لیے درودِ پاک پڑھیں میں انشاءاللہ جلدی جلدی اپنے کلاموں کا آغاز کرتا ہوں اور اپنے ٹائم میں رہ کے میں انشاءاللہ اپنی حاضری مکمل کروں گا کوئی زبان کوئی نہ خاموش نہ رہے آقا کی بارگاہ میں اس یقین سے جلوس پڑھ لیں کہ ہم پڑھتے ہیں اور اچھا آقا جو ہم سب کو سنتے ہیں جو خوش بیٹھے ہیں تو وہی سچا اچھا کی جو ہے سوال ہے صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بار بار انتظامیہ کی طرف سے بھی حکم ہے کیونکہ یہ دریاں آپ کے لیے بچھائی گئی ہیں اگر آپ کھڑے ہیں تو جو کھڑے ہیں وہ بیٹھ جائیں تو انشاءاللہ ایک محفل میں جو ہے وہ روحانیت ہوگی یہ جو سائڈوں پہ کھڑے ہیں انتظامیہ کی تو چلو وہ انہوں نے مہمان آئے کوئی گائے تو ان کو رسیو بھی کرنا ہے اور چھوڑنے کے لیے بھی جانا ہے ان کی تو مجبوری ہے تو جس کی مجبوری نہیں ہے وہ آرام سے بیٹھ جائے کیونکہ دریا آپ کے لیے بچھائی گئی ہے اور جس کے آگے جتنی جگہ خالی ہے وہ بس تھوڑا تھوڑا قریب آ جائے میں دعا کرتا ہوں مولا جو پیچھے سے چل کے جتنا قریب آئے اللہ پاک اس کے مدینے جانے کا سفر اتنا قریب کر دے اب جلدی جلدی دیکھیں جس کے آگے جتنی جگہ خالی ہے ماشاء اللہ جلدی جلدی قریب آ جائے تاکہ جو کھڑے ہیں وہ بھی آسانی کے ساتھ بیٹھ جائے تاکہ ایک محفل میں جو حامیت ہے ان شاء اللہ برقرار رہے درود شریف کا نذرانہ پیش کریں جو ابھی تک نہیں ہے شاید درود شریف کے دوران وہ آگے آگے آ جائیں اللہ تعالیٰ شکریہ صلی اللہ علیہ وسلم جگ پروانا اے نہیں جی کہنا تو سارے نے بولا تو بازرا کہنا سبحان اللہ
जिदा जग परवाना I'm sorry.
I'm gonna go to the hospital.